बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम राइट एंगल और मैं हूं जवाद कमाल। गुज़िश्ता साल ये खबरें आती रहीं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करने वाला है, स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई है, आम आदमी को रिलीफ देने में हुकूमत नाकाम रही है, सनतें बंद हो रही हैं। अब इस साल हुकूमत मईशत की बेहतरी के लिए क्या इक़दाम करेगी, आम आदमी को रिलीफ देने के लिए किस हद तक इक़दाम करती नज़र आएगी, क्योंकि ये भी कहा जाता रहा कि पेट्रोल और डीजल की कीमतें हुकूमत कम कर सकती है, लेकिन नहीं की। अब इस नए साल, नए महीने में, जनवरी में, क्या हुकूमत फौरी तौर पर आवाम को इक़दाम करेगी? क्योंकि ये भी कहा जा रहा था कि जनवरी में IMF के साथ जायज़ा मुज़ाकरात होंगे, वो मुज़ाकरात आगे बढ़ पाएंगे या नहीं बढ़ पाएंगे। अगर खुदा न खासा इन मुज़ाकरात में एक बार फिर से तातुल आया तो फिर मईशत में कितना बड़ा एक नुकसान हो सकता है पाकिस्तान की मईशत को। और क्या इस साल भी खुदा न खासा डिफ़ॉल्ट होने की बातें होती रहेंगी पाकिस्तान में? जो सनतें गुज़िश्ता साल बंद हो गई, वो सनतें अब पाकिस्तान में इस साल दोबारा खुलेंगी और मज़ीद सनतें खुदा न खास्ता बंद होने का खदशा जो है वो किस हद तक टलेगा? सियासी अदम इस्तेहकाम जो है उसके खात्मे के लिए हुकूमत इस बरस क्या इक़दामात करेगी? क्या ये साल इंतखाबात का साल साबित होगा? जो डॉलर्स की किल्लत थी, डॉलर्स की स्मगलिंग को हुकूमत पिछले साल तो रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही, क्या इस साल मईशत को जिस भंवर में फंस चुकी थी, जिसका इजहार वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने किया, उस भंवर से पाकिस्तान को मईशत को निकालने में हुकूमत कामयाब होगी? और जो सियासी अदम इस्तेहकाम की राह में रुकावट क़ुव्वतें हैं, उनसे निमटने में हुकूमत कामयाब हो पाएगी? इन तमाम तर सूरत हाल को प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाऊँ। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार मुबशर बुखारी साहब ने, माहिर मुआशियात डॉक्टर कैस अस्तम साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं, और सीनियर तज्ज़ियाकार सलमान आबिद साहब भी प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मुबशर बुखारी साहब, आपको क्या लगता है, एक मामला तो हुकूमत के हाथ में है, इस बात पर मिफ्ता इस्माइल साहब भी ये कह चुके हैं कि फौरी तौर पर पेट्रोल की कीमत कम करनी चाहिए, डीजल की कीमत कम करनी चाहिए। ऐसा ना करने से हुकूमत को नुकसान कितना हो रहा है सियासी तौर पर? जी, यकीनी तौर पे, बल्कि अगर आप तमाम मुआशी पॉलिसियाँ देखें, इन पॉलिसीज़ का आउटकम यही है कि अपनी ग्राउंड जो है वो लूज़ कर रही है पीडीएम की गवर्नमेंट, क्योंकि ये आप अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन से पहले का सिनेरियो देखें तो महंगाई मार्च हो रहा था और प्रोटेस्ट हो रहे थे महंगाई के नाम पे, और महंगाई को ख़त्म करने के लिए और मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए ये हुकूमत आई। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो अवामी मसाइल थे और जिनको बहुत ज़्यादा इमीडिएटली फोकस करना था हुकूमत को, उस उन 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 मसाइल में ये महंगाई सबसे बड़ा। पेट्रोल प्राइसेस तो अपनी जगह पे, लेकिन पेट्रोल तो एक, चलिए, लग्जरी आप कह लें आजकल के दौर में, कि जिसने ट्रैवल करना है, जिसने गाड़ी रखी है, मोटर बाइक रखी है, जो आम आदमी, आम बच्चा जो मोटर बाइक नहीं चलाता, उसके लिए तो सबसे अहम चीज़ जो है वो खाने की खोरनी चीज़ें हैं, जिसमें आटा सरे फहरिस्त आता है, जो कि एक कॉमन कमोडिटी है और उसकी प्राइसेस जहाँ पे चली गई हैं, क़ुव्वत खरीद से बाहर हो रहा है। तो ये सबसे बड़ा सबूत है कि ये पीडीएम की गवर्नमेंट जो है, कम से कम इन फ्रंट्स के ऊपर डिलीवर नहीं कर रही। उसी वजह से यकीनी तौर पे इनको सियासी तौर पे नुकसान हो रहा है। और अगर ये इसको किसी तरीके से सेटल कर लेती तो आज़ाद कश्मीर में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात में शायद पीडीएम को ज़्यादा फ़ायदा हो जाता, अगरचे फिर भी उनकी तवक्कुआत से बढ़ के रिजल्ट उन्हें हासिल हुए। लेकिन वो डैमेज देखा जा सकता है कि पीटीआई जो कि वहाँ पे सिर्फ एक डेढ़ हुकूमत बनाई उन्होंने, उसके बावजूद वो वहाँ पे लीडिंग पार्टी के तौर पे आई, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खसूसन और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो कई हुकूमतें उधर कर चुके हैं, और फेडरल में भी उनकी गवर्नमेंट थी, उसके बावजूद, क्योंकि ट्रेंड तो यही होता है कि मोस्टली फेडरल गवर्नमेंट जो जिनकी होती है, आज़ाद कश्मीर की जो भी हों इलेक्शन, लोकल गवर्नमेंट हों या दूसरे हों रियासती असम्बली के, वही जीतती है। लेकिन हमें रिजल्ट्स जो हैं वो डिफरेंट नजर आए, और उसके पीछे मुझे लगता है कि यही हुकूमत की जो, मैं तो फेलियर का लफ्ज़ इस्तेमाल करूंगा, हालात जिसके भी किए गए हों, जिसकी जानिब से भी ये पैदा किए गए हों, वो हाँ इमरान खान को ब्लेम करे। खैर, ये तो लेकिन दावा देखिए, करते थे ना, जब इमरान खान की हुकूमत थी तो ये दावा करते थे कि ये शाहिद खाकान अब्बासी मुतअद्दिद प्रोग्राम से बैठ कर कहते थे, आज मुझे मिनिस्ट्री दे दे, मैं कल पेट्रोल के प्राइस यहाँ पहुंचा दूं, गैस के प्राइस यहाँ पहुंचा दूं। अब तो 7 माह हो गए सर।
देखिए अच्छा मीडिया और मीडिया पर्सन का काम होता है कि विसल ब्लोअर हो और उसमें आप ये नहीं चाहते कि जी आप ये नहीं कहते कि जी माजी में ये हुआ, आपको हुकूमत वक्त की अकाउंटेबिलिटी, मीडिया ट्रायल की मैं बात नहीं कर रहा, अकाउंटेबिलिटी करना होती है। इमरान खान साहब भी यही गलतियां करते रहे, वो पिछले दो हुकूमतों को कोसने देते रहे और अब मौजूदा हुकूमत भी अपनी नाकामियों का जिम्मेदार इमरान खान साहब की हुकूमत को ठहराती है। ये कतई जायज़ बात नहीं है। जब आप हुकूमत में इस दावे पे और इस नारे पे आए थे कि हम महंगाई के खिलाफ आए हैं, अवाम को रिलीफ देने के लिए आए हैं, तो फिर आपको रिलीफ देनी चाहिए। जहाँ तक मिफ्ता साहब का ताल्लुक है, ये भी एक मुज़क्का-खेज़ बात है। आपने चूँकि सवाल किया कि पेट्रोल की कीमतें कम होनी चाहिए, तो मिफ्ता साहब तो जो बॉम्ब्स ड्रॉप करते रहे हैं हम पे बैठ के, वो आपके सामने हैं और अब वो चूँकि उस पोज़ीशन में नहीं रहे, जी। इसहाक डार साहब ने उन्हें के रिप्लेस कर दिया था, इसलिए अब उन्हें बड़ा आसान सा ये लिप सर्विस लग रही है। लेकिन ये हकीकत है कि जो हमने शराइत डॉक्टर कैस असलम इस पे आपको बहुत बेहतर बता जी, जी। पाएंगे, लेकिन जो शराइत हमने तय की हैं, दो चीजें खसूसी तौर पे, और सब्सिडीज तो अव्वल तो खत्म हो जाएंगी और कर दी गई हैं, ऑलरेडी कर दी गई हैं, लेकिन दो चीजें खसूसी तौर पे पेट्रोलियम मसनूआत और इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ और गैस टैरिफ, इस पे कम से कम सब्सिडी हुकूमत देने की ठीक है। पोजीशन में नहीं है। हाँ, अगर इंटरनेशनल मार्केट में अनप्रेसिडेंटेड डिक्रीज ऑफ प्राइसेस होता है तो उसमें फिर गवर्नमेंट कम करके क्रेडिट लेने की कोशिश करेगी, लेकिन सब्सिडी उसमें भी नहीं होगी। राइट। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं, आपका तज्जिया क्या कहता है, मुल्क में सनतें क्यों बंद हो रही हैं, आखिर रुकावट क्या है आवाम को रिलीफ पहुंचाने में हुकूमत की राह में? क्योंकि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो यही लोग बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे, दावे करते थे कि हम तो एक हफ्ते में, एक महीने में, 3 महीने में ठीक कर देंगे मामलात को, मईशत मौजूदा हुकूमत से संभल नहीं रही है। अब जब खुद हुकूमत में आ गए तो अब इस बात का एतराफ़ भी कर रहे हैं कि रिलीफ के नाम पर हुकूमत ली और रिलीफ देने में नाकाम रहे हैं। सनतें बंद होने से रोकने के लिए फौरी तौर पर इक़दाम क्या आप समझते हैं करना चाहिए हुकूमत को? शुक्रिया। बात यह है जी कि जब आपके इंटरेस्ट रेट्स 16% पे होंगे, अमेरिका ने अभी बढ़ाए हैं, उन्होंने 4% पे वो इंटरेस्ट रेट रखे हुए हैं, इंडिया के 6% पे हैं। पहली जो 10 इकोनॉमीज़ हैं उनमें से कोई भी 6 से ऊपर नहीं है इंटरेस्ट रेट, आपके 16% हैं और पैसा इस मुल्क से बाहर जा रहा है, तो 16% इंटरेस्ट रेट। और आज जो खबर है कि इस हफ्ते का की इन्फ्लेशन 29% पे चली गई, तो जब 29% पे इन्फ्लेशन होगी, 16% पे इंटरेस्ट रेट्स होंगे, डॉलर 260 पे भी नहीं मिल रहा होगा, तो इंडस्ट्री को, और बिजली के बिल महंगे हैं, गैस महंगी है, जो मर्जी वजह हो उसकी, तो फिर बिजनेस तो नहीं हो सकता। कंज्यूमर को अपने प्रॉब्लम्स हैं कि आटा महंगा हो गया है, ट्रांसपोर्ट महंगी हो गई है, रोज़मर्रा की चीज़ें उनको नहीं मिल रही, और प्रोड्यूसर जो है वो भी अब पैसे डॉलर्स में कन्वर्ट करके इस मुल्क से बाहर लेके जा रहा है। तो आपका जो सवाल है उसका आंसर तो इमीडिएटली ये है कि गवर्नमेंट खुद हिस्सेदार बनना छोड़े, वहाँ जहाँ उसको चाहिए कि वो मरातें दे, टैक्स छूट दे, टैक्स हॉलीडेज़ दे और एक्सपोर्ट टैक्स बंद करे ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा डॉलर कमा सकें, और वो जो बच्चे हमारे अनपढ़ हैं उनको इमीडिएटली कोई स्किल्स दे के दुनिया में भेजे ताकि वो डॉलर भेज सकें, तो चीज़ें। मगर जब हुकूमत सिर्फ सियासत करेगी, और बल्कि मज़े की बात तो ये है जो बुखारी साहब ने भी कही है कि एक ही गवर्नमेंट के दो फाइनेंस मिनिस्टर अब एक दूसरे को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। अब ये नहीं हो रहा कि पीटीआई और पीडीएम एक दूसरे को क्रिटिसाइज कर रही है, ये हो रहा है कि मिफ्ता इस्माइल साहब और इसहाक डार एक दूसरे को, तो वहाँ फेलियर ऑफ गवर्नेंस और फेलियर ऑफ पॉलिसी तो नज़र आता है। मेरा तो ये ख्याल है कि यही, इससे पहले कि और बदनाम हो, हुकूमत इलेक्शन की तरफ चले जाएं और देख लें कि कहाँ खड़े होते हैं सारे के सारे, बट इकोनॉमिक पॉलिसी जब मैं इस पर तक आगे नहीं चलकर आएगी। आपसे बात करूंगा, सीनियर तज्ज़ियाकार सलमान आबिद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, उनको भी डिस्कशन में इन्वॉल्व करते हैं, लेकिन डॉक्टर कैस असलम साहब पहले आप ही मुझे इसका जवाब दीजिए कि IMF से जो कर्ज मिलना है इसमें ताखीर क्यों हो रही है, क्या वजह है जो वो ये मुआहदा इतना डिले हो रहा है? देखें,
باقی شرطیں تو اپنی جگہ جو بڑی مشکل ہیں، مگر آئی ایم ایف اب جو ان سے مانگ رہی ہے وہ ٹرانسپیرنسی ہے، کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک اکاؤنٹ رکھیں جہاں سے گورنمنٹ پیسے دے، اور جہاں جاتے ہیں، جس شعبے کو جاتے ہیں، وہاں کتنے پڑے ہوئے ہیں، اس کا ایک اکاؤنٹ ہونا چاہیے۔ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ کہتی ہے کہ اگلے 1 سال لگے گا اس سارے کو کرنے میں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اسی سال، بلکہ آج تک یہ سارا ہو جانا چاہیے تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے پہلے کچھ گارنٹیز پہ تو آپ کو 2 پوائنٹ سمتھنگ ڈالرز دے دیے تھے۔ اب جو اگلی تاخیر یہ ہے کہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ ایک ایسی گورنمنٹ ہو جو 5 سال کی ہو، جس کی ایک اکنامک پالیسی ہو، اور وہ اکنامک پالیسی ان کی شرائط کے ساتھ افیلیٹڈ ہو۔ جب 8 مہینے یا 1 سال کی حکومت سے وہ کیا توقع رکھ سکتے ہیں، اور جس میں صرف کرائسس ہی نظر آ رہے ہیں، سو تو یعنی تاخیر کہ آپ ہے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف کو بھی لگتا ہے کہ ایک مضبوط حکومت کے ساتھ ہی ٹھیک مذاکرات یا معاہدے ہو سکتے ہیں؟ جی، آپ کے سارے پارٹنرز اب یہی چاہ رہے ہیں کہ مضبوط 5 سال کی حکومت ہو، ڈیولی الیکٹڈ ہو، حالانکہ یہ بھی الیکٹڈ ہیں، بٹ لیکن ہمارے پاس تو ڈاکٹر صاحب آپ تو ماہر معاشیات ہیں۔ اچھا چلیں، بطور میرا یہ ٹاپک نہیں ہے، لیکن بطور ماہر معاشیات آپ سے جاننا چاہوں گا، ہم صحافیوں کے پاس خبر فی الحال یہ ہے کہ حکومت اس اسمبلی کی مدت کو مزید بڑھانا چاہتی ہے، تو کیا اس سے معاملہ حل ہو جائے گا؟ ایک یقینی کی صورتحال پیدا ہو جائے، غیر یقینی کی صورتحال کا خاتمہ ہوگا؟ اچھا ٹھیک ہے جی، 1-1.5 سال حکومت اور ہے، پھر آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ آگے بڑھ سکتا ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف تو شاید یہ چاہتی ہے کہ ایسی حکومت ہو جو ڈیلیور کر لے، جو انہوں نے شرطیں لگائی ہوئی ہیں، وہ عوام کے لیے ڈیلیورنس ہے یا آئی ایم ایف کے لیے ڈیلیورنس ہے، یا ٹیکس اکٹھے کرنے میں آج بجٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ 29% پہ ہو گیا ہے، تو ڈیلیورنس چاہتی ہے۔ ان کا پرابلم نہیں ہے کہ یہ ڈیموکریٹک حکومت ہے، ان ڈیموکریٹک حکومت ہے، زیادہ لمبی ہے، یا ان کا پرابلم ہے کہ جو پالیسیز ہیں وہ کلیئر ہونی چاہیے اور وہ لانگ رن ہونی چاہیے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ شاید ان کو کوئی پرابلم اس قسم کا نہیں آ رہا، اگر آپ ٹیکس اکٹھا کر رہے ہیں، آپ بجٹ ڈیفیسٹ کو کم کر رہے ہیں، جو ناکام ہے یہ حکومت۔ قوم کو پرابلم ہے اصل میں، تو یہ جو مہنگائی ہے، یہ جو انویسٹمنٹ کم ہوئی ہے، یہ جو فورن انویسٹمنٹ کم ہوئی ہے، یہ قوم کے پرابلمز ہیں اور حکومت کے اپنے پرابلمز ہیں، جس کو حل کرنا بہت ضروری ہے، بالکل، اور پولیٹیکلی ہی حل ہوگا وہ۔ سلمان عابد صاحب، ملک میں صنعتیں بند ہو رہی ہیں، ریلیف کے نام پر حکومت میں آنے والی جماعتیں اب اس بات کو تسلیم کر رہی ہیں کہ وہ ریلیف دینے میں ناکام رہی ہیں۔ عام آدمی کو ریلیف آخر کون سی حکومت فراہم کر سکے گی؟ آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے کہ معیشت کو وینٹیلیٹر سے ہٹانے کا فارمولا کسی جماعت کے پاس ہے بھی؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر معیشت کو آپ نے وینٹیلیٹر سے نکالنا ہے تو ہمیں اکانومی کو کسی جذباتی کانٹیکس میں ڈیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکستان کی اکانومی کے مسائل جو ہیں بڑے سنگین نوعیت کے ہیں اور بڑے سینسیٹیو معاملات ہیں، اور اس کا ایکشن پلان جو ہے وہ لانگ ٹرم، مڈ ٹرم اور شارٹ ٹرم کی بنیادوں پر ہوگا، اور خاص طور پہ ہمیں اپنی اسٹرکچرل ریفارمز کرنی ہے اکنامک کے کانٹیکس میں، جس سے ہم اپنی انٹرنل اکانومی کو اسٹیبلش کر سکیں۔ لیکن پرابلم یہ آ رہا ہے کہ ہمارے ہاں جو حکومتیں ہیں، چاہے وہ ماضی کی حکومت ہو چاہے وہ آج کی حکومت ہو، وہ وقتی طور پر معیشت کے فیصلے کرتے ہیں، یعنی روزمرہ کی معیشت کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جو بنیادی نوعیت کی ریفارمز چاہیے اس کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ آئی ایم ایف جو ہمیں کنڈیشنز دیتا ہے اس میں بھی ہم ایک لنگر آن کی پالیسی تو نافذ کر دیتے ہیں، لیکن وہ سٹیپس اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے جو آئی ایم ایف جن کی نشاندہی کرتا ہے، اور آئی ایم ایف پہ ہماری ڈیپینڈنسی اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے کہ اب ہمارے پاس اپنی انٹرنل اکانومی کو کچھ بچا نہیں ہے، اور ساری کی ساری ڈیپینڈنسی ایکسٹرنل کانٹیکس میں ہے۔ پھر جس وقت وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے فلاں لوگوں پہ ٹیکسز لگائیں، تو ہم ان طاقتور طبقوں پہ ٹیکس لگانے کی بجائے انڈائریکٹ ٹیکسز جو ہے نا وہ لگا دیتے ہیں عام آدمی کے اوپر۔ اب اس کی وجہ سے پھر نزلہ بھی جو ہے نا نیچے سارا عام آدمی کو گرتا ہے۔ اس لیے پاکستان میں یہ سوال اپنی جگہ اہمیت کا حامل ہے کہ حکومت کوئی بھی آ جائے، کیا عام آدمی کو ریلیف مل سکتا ہے؟ تو جواب ابھی تو فوری طور پہ نفی میں نظر آتا ہے، مائنس میں نظر آتا ہے، کیونکہ جو عام آدمی کے مفادات کو بنیاد بنا کر ریفارمز کرنی ہے وہ ہمارا ترجیحی ایجنڈا نہیں ہے۔ ہم تو دیکھیں نا، ابھی آپ نے شبر زیدی صاحب کی گفتگو سنی ہوگی ایک دو چینلز کے اوپر، کہ جہاں وہ ٹیکس لگانے کی کوشش کرتے تھے تو وہاں یہ رولنگ ایلیٹ آ جاتے تھے اور وہ سمجھوتا کرنا پڑتا تھا حکومت کو۔ عمران خان صاحب پہلے چاہتے نہیں تھے، پھر بعد میں ان کو مجبوراً جو ہے انہی کی باتیں ماننی پڑتی ہیں۔
جو رولنگ الیٹ کے طبقے ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں یہ جو کمزور قسم کی پولیٹیکل گورنمنٹس آتی ہیں جو چند چند ووٹوں کی بنیاد پہ کھڑی ہوتی ہیں، ان سے تو آپ کوئی میگا قسم کی اگریسو قسم کی ریفارمز نہیں لا سکتے. تو یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے. پھر آپ یہ دیکھیے نا، ایک طرف ہم یہ رونا رو رہے ہیں کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ کولیپس ہوتی جا رہی ہے، ڈیفالٹ ہوتی جا رہی ہے، وینٹیلیٹر کے اوپر ہے، لیکن دوسری طرف ہم اپنے نان ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر کم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. 76 کے قریب ہماری فیڈرل گورنمنٹ ہے، 26 لوگ وداؤٹ جو ہے نا ان کے پاس انسٹیٹیوشن کوئی نہیں ہے، محکمے کوئی نہیں ہے، وہ وزیر بنے ہوئے ہیں، مشیر لگ رہے ہیں. پھر آپ پروونشل گورنمنٹس کو دیکھیے، میں نے آج پڑھا ہے اخبار میں کہ 4 ارب اس سے زیادہ جو ہے وہ صرف میڈیا ایڈز کے لیے نکالے ہیں پروونشل گورنمنٹ پنجاب نے. اسی طریقے سے آپ اپنی جو اس وقت بلاول بھٹو صاحب ہے وہ جس طرح سے عالمی دورے کر رہے ہیں، وہ بھی ثابت کرتا ہے کہ ہمارے ترجیحات بالکل مختلف ہیں. وہ جو جسے کہتے ہیں نا معاشی ایمرجنسی کے کانٹیکس میں ہمیں غیر معمولی اقدامات اٹھانے ہیں، وہ تو ہم اٹھا ہی نہیں رہے ہیں. ہم تو ایک روایتی طریقے سے جب معیشت کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کوشش یہ ہے کہ باہر کی دنیا، چاہے وہ سعودی عرب ہے، امریکہ ہے، کویت ہے، یہ سارے ممالکوں سے کسی مسلم برادری سے پیسہ آ جائے اور ہم اس کو بنیاد بنا کر آگے بڑھ سکیں. ٹھوس اقدامات کے لیے تو ابھی تک ہماری پولیٹیکل گورنمنٹ تیار نہیں ہے. اور یہ جو آئے تھے حکومت والے اس وقت، جو شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے، ان کا دعویٰ یہ تھا کہ وہ عمران خان سے زیادہ تجربہ کار ہے، زیادہ صلاحیت رکھتے ہیں، زیادہ وزڈم ہے ان کے پاس، زیادہ ویژن ہے، زیادہ ان کے انٹرنیشنل کانٹیکٹس ہیں، وہ معیشت کا علاج کر سکیں گے. لیکن یہ بھی ناکام ہو چکے ہیں. اب اسحاق ڈار صاحب نے بھی ہاتھ اٹھا دیے ہیں. تو اس ساری بے بسی کے اندر جو ہے پاکستانی قوم کے اندر تو مایوسی کا پیدا ہونا فطری بات ہے. ٹھیک ہے، اب مجھے بریک پر جانا ہے، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ مساق معیشت کیوں نہیں ہو پاتا. اپنے مفادات کے لیے اکٹھی ہونے والی سیاسی جماعتیں معیشت کی بہتری کے لیے ٹھوس پروگرام آخر کیوں لے کر نہیں آ رہی ہیں، اور جو صنعتیں پاکستان میں بند ہو رہی ہیں ان کو بند ہونے سے روکنے کے لیے، مزید صنعتیں نہ بند ہو، فوری طور پر کن اقدامات کی ضرورت ہے. بریک کے بعد اس پر بات ہوگی. ویلکم بیک. سیاسی جماعتیں معیشت کی بہتری کے لیے ٹھوس اقدامات آخر کیوں نہیں کر رہی ہیں؟ مبشر بخاری صاحب، ایک تو یہ بتائے گا جو صنعتیں جتنی تیزی کے ساتھ پاکستان میں بند ہو رہی ہیں، آئے روز خبر آتی ہے کہ فلانی صنعت نے اپنا پلانٹ بند کر دیا، فلانی کمپنی نے اپنا پلانٹ پاکستان میں بند کر دیا ہے، اور اب اس وقت جو ٹھوس اقدامات معیشت کے لیے ضروری ہیں وہ کیوں نہیں حکومت اور سیاسی جماعتیں کرتی نظر آ رہی؟ کیا رکاوٹ ہے؟ دیکھیے، یہ آپ کو ایک دفعے جو ہماری انڈسٹری ہے اس کی زبوں خالی نظر آئی تھی جب بہت زیادہ لوڈ شیڈنگ عروج پہ تھی. 2011-12 کے قریب تو ہمارے بہت سارے صنعتی یونٹس پاکستان سے نکلنا شروع ہو گئے، اور بنگلہ دیش میں اور ملیشیا میں جا کے ہمارے انڈسٹریلسٹ وہاں پہ سیٹل ہونا شروع ہو گئے، بلکہ انہوں نے انڈسٹریلائزیشن ادھر سٹارٹ کر دی. ابھی مسئلہ یہ ہے کہ ابھی آپ کا را مٹیریل وہ امپورٹ نہیں کر پا رہے. ایل سیز کے ایشوز ہیں، کیونکہ میرا ایک ایسے دوست سے کل پرسوں گفتگو ہو رہی تھی جن کی فیملی اس وقت 3 انڈسٹریز چلا رہی ہے، جس میں الیکٹرانکس کی اور گاڑی کی ہے. تو وہ یہی رونا رو رہے تھے، جی ہمارا را مٹیریل جو ہے وہ ہمیں نہیں پہنچ رہا. تو ایک تو وجہ یہ ہوگی. دوسری کیس اسلم صاحب فرما چکے ہیں کہ جو پاور سیکٹر کی میں جو پرائس ہائیک ہے وہ سب سے بڑا ایشو ہے. آپ کی کاسٹ پروڈکشن ہی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے، پروڈکشن کاسٹ جو ہے وہ انتہائی ٹاپ ہو جاتی ہے. جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ کیوں نہیں ایک پلان دیتے، اس کا جواب میرا جو ہے وہ تھوڑا سا شوگر کوٹڈ ورڈز میں ہوگا لیکن شفاف ہوگا. یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے اسٹیک ہولڈرز پاکستانی سیاست میں ایسے ہیں جن کے ایکسپینڈیچرز ہمارے بجٹ میں نہیں آتے، اور ان ایکسپینڈیچرز کو پورا کرنے کے لیے ہمیں ڈائریکٹ نوٹ کرنسی چھپوانے پڑتے ہیں. دوسری بات یہ کہ ہمیں اگر کوئی اسسٹنس یا ایڈ آ جائے تو اس میں بھی کٹ لگ جاتا ہے. نان ڈیولپمنٹ فنڈ جو ہیں جو ہمارے اسپیشل ہیڈ میں آتے ہیں، ہیڈ کاؤنٹ میں آتے ہیں، اور وہ بھی یوٹیلائز نہیں ہوتے. اور انہی کی وجہ سے، کیونکہ اگر آپ مساق معیشت اگر یہ پارٹیز ڈیسائیڈ کرتی ہیں تو سب سے پہلے آپ کا پوائنٹ یہ ہوگا کہ آپ ایکسٹرا آرڈنری پرنٹنگ آف کرنسی نہیں کریں گے اور وہ ڈسٹریبیوٹ نہیں کریں گے اس طریقے سے، کیونکہ یہی بات انفلیشن کا سبب بھی بنتی ہے. افراط زر اور گردشی نوٹ جو ان کی تعداد زیادہ ہو جاتی ہے. تو یہ جو آپ جن خدشات کا اظہار کر رہے ہیں مبشر بخاری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ماہرین بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ حالات خدا نخواستہ
श्रीलंका जैसे पाकिस्तान में पैदा हो रहे हैं, यही सब होना शुरू हो गया। ये वो नुक्ता है जो मैं अर्ज करने की कोशिश कर रहा हूँ बड़ी एहतियात से, बड़े मुहतात अंदाज से। वो नहीं, यही है कि वो जो हमें बात खुलकर करनी चाहिए ना डॉक्टर साहब। जी मुबशर। नॉन बजटरी एलोकेशंस जो हम स्टेट बैंक से डायरेक्ट नोट छपवा के जिन जरूरियात को पूरा करते हैं, सबसे पहले तो इसके लिए किसी मिसाक की जरूरत ही नहीं। सबसे पहले तो गवर्नमेंट पहले तो एडमिट करे कि हाँ जी ये होता है और उसका क्या स्केल था। चलिए वो अगर आप पब्लिक नहीं करना चाहते ना कीजिए, क्योंकि उसमें आपको इन्वॉल्व होंगे इंटरनेशनल रिस्क, लेकिन कम अज कम उसको रोकने का इंडिया तो कोई दीजिए। क्योंकि मेरा ख्याल है कि सबसे पहली प्रॉब्लम वो है, अगर आप उसको ओवरकम कर लेंगे, पहला स्टेप उठाएंगे, तो बाकी फिर दूसरी जानेब आप निकलेंगे। तो मेरा ख्याल है उसके लिए मिसाक की जरूरत नहीं, उसके लिए एक स्ट्रॉन्ग पॉलिसी की जरूरत है। लेकिन चूंकि जवाब आप आ चुके हैं और मेरे भाई सलमान आबिद ने भी कहा कि कमजोर हुकूमतें स्ट्रॉन्ग डिसीजन नहीं ले सकती, और स्पेशली हुकूमतें जो मुख्तलिफ अफराद और मुख्तलिफ लोगों से डिक्टेशन लेती हों, वो तो बिल्कुल ऐसा कदम नहीं उठा सकती। और स्पेशली ऐसी सूरत में जब वही अफराद और वही इन्फ्लुएंशियल क्वार्टर्स स्टेक होल्डर हों आपकी इसमें, उन्हें भी एक पिज़्ज़े का बड़ा हिस्सा मिल रहा हो, जबकि हमारी की तो ये होनी चाहिए कि पिज़्ज़ा इतना बड़ा हो कि पूरी आवाम को थोड़ा थोड़ा चंक मिल सके। ये हमारे बहुत पुराने एक वजीर खजाना ने कहा थी ये बात, लेकिन वो अनफॉर्चुनेटली उनकी बात खा भी रह गई। तो ऐसी सूरत हाल में मुझे नहीं लगता, मैं कम अज कम होपलेस हूँ इस मामले में। डॉक्टर साहब आप क्या समझते हैं, एक तो कहीं खुदा न खास्ता पाकिस्तान में श्रीलंका जैसे हालात तो पैदा नहीं हो रहे, सूरत हाल वैसी नहीं है, और डिफ़ॉल्ट होने की तलवार क्या अब भी लटक रही है? इस पर भी रोशनी डालिएगा कि जो मुल्क में डॉलर्स का बहरान है, इसकी वजह क्या है, इसको कैसे रोका जा सकता है? मुबशर बुखारी साहब ने दबे लफ्ज़ों में काफ़ी कुछ बताया, आप क्या समझते हैं डॉक्टर साहब? देखें, दोनों मुबशर बुखारी साहब ने और सलमान आबिद साहब ने बड़ी खूबसूरती से आपको सारा सिनारियो दिखा दिया है। वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, वही लोग हैं जो इन सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर वो एक भाई इधर है एक भाई उधर है, वही लोग हैं। जो मुझे नज़र आता है वो ये है कि इस गवर्नमेंट के जो इकोनॉमिक एडवाइज़र्स हैं वो सब न्यू क्लासिकल हैं, जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट को बिलीव करते हैं, और वो सब फेल हो चुकी है। हम जब तक अपनी ज़मीन को प्रोडक्टिव नहीं बनाएंगे, अपनी मदनियात को एक्सपोर्टेबल नहीं बनाएंगे, अपने सर्विस सेक्टर को जो 60% है अब जीडीपी का एक्सपोर्टेबल नहीं बनाएंगे, अपने बच्चों को इंटरनेशनल लेवल की स्किल्स नहीं देंगे, ये उसके अलावा जुडिशल रिफॉर्म्स, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स, ये सारे 21वीं सदी के लवाजमात को देख के अगर आप नहीं करेंगे तो बार बार आप इसी घिनौने चक्कर में रहेंगे। आज नहीं डिफ़ॉल्ट करते तो 2 साल बाद फिर डिफ़ॉल्ट कर जाएंगे। आपको हर दफ़ा दोस्तों से कर्जा मांगना पड़ता है, वो दे देंगे तो आप डिफ़ॉल्ट नहीं करेंगे। वो जिस दिन नहीं देंगे कहेंगे जी अब हमारे पास भी पैसे नहीं हैं, तो फिर आपके पास कोई और सूरत नहीं होगी। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। पॉलिटिकल पार्टीज मिलके इकोनॉमी को नहीं चला सकती। आपको छोटे कारोबारी इंडस्ट्रियलिस्ट जिसको हम एसएमईज कहते हैं, आप को जो है लेबर यूनियंस को, आपको ये जो चेंबर्स हैं, आपको इंडस्ट्री को मिला के आगे बढ़ाना चाहूंगा। आपकी इस बारे में भी राय चाहूंगा। कुछ माहिरीन भी ये कहते हैं, हमारे इंतहाई सीनियर मोतबर सज्जाद मीर साहब का मौक़िफ़ ये है कि इसहाक डार साहब भले 2-3 बार पहले वजीर खजाना रहे, लेकिन वो मैनेजर है। हमें हमारी मईशत को ठीक करने के लिए माहिर मुआशियात की जरूरत है। क्या वो दुरुस्त है उनका इस बारे में तज्जिया? ये एब्सोल्यूट करेक्ट है। मिफ्ता इस्माइल साहब इकोनॉमिस्ट थे और बड़े मंजे हुए इकोनॉमिस्ट हैं। ये फाइनेंशियल मैनेजर हैं। दूसरी बात ये है कि इस दफा तो इनके हाथ बंधे हुए हैं। बजट भी पास हो चुका था जब ये आए हैं, और जो स्टेट बैंक है वो भी अब आज़ाद हो गया हुआ था, तो ना ये फिस्कल पॉलिसी पे कोई बहुत ज़्यादा अपना कमाल दिखा सके, ना मॉनेटरी पॉलिसी पे बहुत ज़्यादा कमाल। सो ये वो जो था उसी को मैनेजिंग करना चाहते थे, मगर वहाँ फेल हुए। जो डॉलर की आपने बात की वो तो स्पेकुलेटिव है। इस वक्त जो है किसी जगह भी कोई प्रॉफिट मार्जिन नहीं है, कोई एमएसटी स्कीम नहीं है। तो जो ये काला धन है
جو وہ سارا کا جو کرپشن سے آئے یا اسمگلنگ سے آئے یا کسی اور طریقے سے آئے، وہ سارا اب ڈالرز کو خرید کے اس ملک سے باہر خود ہی مان لیا کہ جی افغانستان جا رہے ہیں. افغانستان اس کے بدلے میں کیا دے رہا ہے؟ نہیں کچھ دے رہا ہے. افغانستان نہیں جا رہا ہے، وہ تو آپ بھیج رہے ہیں افغانستان کے تھرو باہر. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس میں جو آپ کی پاورفل کلاسز ہیں، آپ کے جو اکنامک مینیجرز ہیں، آپ کی گورنمنٹ کے بہت سارے لوگ ہیں، وہ سارے مل کے اس ملک سے پیسہ باہر لے جا رہے ہیں، اپنے بچوں کو باہر پڑھا رہے ہیں. سو انفارچونیٹلی یہاں ریفارمز کو بہت سیریسلی آنے چاہیے. آپ نے بات کی اس کی کیا نام ہے سری لنکا کی، تو سری لنکا جیسے حالات شاید نہ ہوں، کیونکہ وہاں تو انہوں نے پرائم منسٹر کا گھر جلا دیا، وہاں تو پریزیڈنٹ کو بھگا دیا. یہاں یہ معاشی صورتحال تو کم از کم ایسی ہی تھی. مگر یہ کہ ہمارے پاس اب امپورٹ کے پیسے نہیں ہیں، ہم نے 3 مہینے کے لیے امپورٹس بند کی ہوئی ہیں. ہمارے پاس جو ہے پیسے نہیں ہیں کہ ہم تیل خرید سکیں، روز لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں کہ ہم وہ گیس جو ہے عوام کو دے سکیں. آٹا مہنگا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے اس کا جواب بھی دیا کہ ڈیفالٹ ہونے کی تلوار کس حد تک، ڈاکٹر صاحب، اور یہ صرف فیڈرل گورنمنٹ نہیں ہے، پروونشل گورنمنٹ کے، اور جو ہے چھوٹی موٹا ہر دکاندار سے 1000 روپے لے لینا، 1500 لے لینا، یہ معمول بن گیا. کوئی کام بھی آپ کا بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں، آپ نے میں چاہتا ہوں آپ اس پر روشنی ڈالیں کہ پاکستان کے ڈیفالٹ ہونے کا پروفٹ میکنگ اکانومی نہیں ہے، جس ڈاکٹر کی صاحب وجہ ہماری سے آواز نہیں پہنچ پا رہی ہے. سارے پرابلمز ہمیں ہیں، اور یہ سالو کرنا نہ ان کی طاقت ہے سالو کرنے کی، نہ یہ سالو کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کے تو پیسے بن رہے ہیں. آپ دیکھیں تو لاہور شہر میں ریل پیل کتنی ہے، کتنی کاریں، کتنے یہ ریسٹورنٹس، کتنے پیٹرول پمپ بھرے ہوئے ہیں، کتنے یہ مالز، وہ اسی پیسے سے بھرے ہوئے ہیں نا جو لوگوں کی جیب سے نکال کے آپ یہ لے رہے ہیں. وہ بے شک بزنس کلاس ہو یا انڈسٹریل کلاس ہو یا گورنمنٹ کے اپنے لوگ ہوں، کسی نہ کسی طریقے سے تو وہ غریب آدمی کی جیب سے امیر آدمی کی جیب میں جا رہا ہے. تو ان کو کرائسس تو نہیں ہے نا، کرائسس تو عوام کو ہے، کرائسس تو مڈل کلاس کو ہے. کرائسس جو لوگ اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیج سکتے، جو لوگ جو ہے اپنی بجلی کا بل نہیں دے سکتے، جو لوگ 2 لیٹر اپنی موٹر سائیکل میں پیٹرول نہیں ڈلوا سکتے اس قیمت پہ، کرائسس ان کے ہیں. جن لوگوں نے قرضہ لیا ہوا تھا بینکوں سے یا ادروائز، وہ تو ڈیفالٹ کر گئے ہیں. پاکستان ڈیفالٹ بے شک نہیں کیا ہوگا، مگر ان کی یہ ساری 16% انٹرسٹ ریٹ پہ رکھ کے یہ 8% پہ لائیں تاکہ کوئی انویسٹمنٹ آنا شروع ہو. یہ اس انفلیشن کو نیچے، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو نیچے لائیں. جہاں جہاں ان نیسیسری ٹیکس ہیں، جس میں سلمان عابد صاحب نے کہا انڈائریکٹ ٹیکسز کو کم کریں، امیر آدمی کو ٹیکس لگائیں، ویلیو ایڈڈ ٹیکس لگائیں، پراپرٹیز پہ ٹیکس لگائیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کا پوائنٹ ہے. سلمان عابد صاحب اس پہ 100% ٹیکس لگائیں تاکہ اکانومی اس سمت میں جائے. آپ ایکسپورٹس کے ٹیکس اڑائیں، لوگوں کو اجازت دیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ. میں آپ سے آگے چل کر بات کروں گا. ڈاکٹر صاحب میں جاننا چاہوں گا کہ ڈیفالٹ کا خطرہ کتنا بڑھ گیا پاکستان میں، اور روپے کی بے قدری کا سلسلہ کہاں جا کے رکے گا. سلمان عابد صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. اسحاق ڈار صاحب یہ کہہ رہے کہ ثابت کر سکتا ہوں کہ ملک معاشی طور پر ڈیفالٹ نہیں کرے گا. پھر ساتھ ہی اگلے جملے میں یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ معیشت ایک بھنور میں پھنس چکی ہے، اتنی آسانی سے نہیں نکلے گی، بہت سارے ایسے اقدامات کرنا پڑیں گے جو ایڈونچر سے کم نہیں ہوں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے، سیاسی جماعتیں معیشت کی بہتری کے لیے ٹھوس اقدامات پر متفق کیوں نہیں ہوتی؟ دیکھیے 2 وجوہات ہیں. پہلی وجوہات تو یہ ہے کہ ہماری کسی بھی پولیٹیکل پارٹیز کے پاس ایک لانگ ٹرم روڈ میپ نہیں ہے اکانومی کا، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس اگر ہم فیصلے بھی کر لینا اکانومی کے حوالے سے تو ہمارے پاس فیصلوں کی طاقت نہیں ہے، کیونکہ ہم تو IMF کے فیصلوں کے محتاج ہوتے ہیں. تو ہماری ساری ڈیپینڈنسی جب IMF پہ ہوگی تو پھر وہاں سے ڈکٹیشن بھی آئے گی. اسی لیے ہماری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کوئی بہت زیادہ پلاننگ نہیں کرتی. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں سیاسی جماعتوں پر جو ہے نا اکانومسٹ جو ہے وہ مسلط کیے جاتے ہیں، اور جو IMF کے حمایتی یافتہ لوگ ہوتے ہیں وہی گھوم پھر کے مختلف حکومتوں کے وزیر خزانہ بن جاتے ہیں یا ان کی مالیاتی ٹیم کا حصہ بن جاتے ہیں. تو یہاں پر بھی سیاسی جماعتیں سمجھتی ہیں، جیسے سیکیورٹیز کے ایشوز کے اندر وہ سمجھتی ہیں کہ ہمارے ہاتھ پیر بندھے ہوئے ہیں، اسی طرح وہ یہ سمجھتی ہیں کہ معیشت کے حوالے سے بھی ہمارے ہاتھ پیر بندھے ہوئے ہیں. ایک بات. اچھا، جو کام یہ کر سکتی ہیں یعنی اپنے گورننس کے سٹرکچر کو ریفارمز کرنا
अपने गवर्नेंस के साइज को कम करना, अपनी तमाम जो मालियाती अखराजात हैं उसमें कमी लेके आना, वहाँ तो ये सियासी हुकूमतें कोई बड़ा परफॉर्म नहीं करती, क्योंकि उनको लगता है कि उससे उनके पॉलिटिकल इंटरेस्ट जो है, वो जो मफादात है, वो खेल को ज़रब लगती है। दूसरी बात यह है कि हम बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के ऊपर। हमें ब्रिजेस चाहिए, हमें अंडर पासिस चाहिए, हमें पुल चाहिए, हमें मोटरवेज चाहिए, हमें मेट्रोस चाहिए, हमें और ट्रेन चाहिए, हमें बड़े बड़े शॉपिंग प्लाजास चाहिए, बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स चाहिए। देखिए, अगर इन प्रोजेक्ट्स के मुकाबले में अगर हमने स्मॉल इंडस्ट्रियाँ लगाई होती आज, तो आज आप देखिए कि पाकिस्तान की इकॉनमी जो है वो इंडिपेंडेंटली फ्लोरिश हो रही होती। यानी हम इंडस्ट्री लगाने के लिए तैयार नहीं है, ना छोटी, ना मीडियम, ना बड़ी। हम उसके मुकाबले में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करके बड़े बड़े प्लाजास बनाना चाहते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बना देते हैं, और उसके बाद फिर हमारे पास पैसे होते नहीं है, क्योंकि हमें लगता है कि इन बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स के जरिए कमीशन जो है वो ज़्यादा मिलती हैं, तो हम पैसे ज़्यादा कमा लेंगे, इससे ज़्यादा हमें फ़ायदा हो जाएगा। तो हमारी जो तरजीहात हैं इकॉनमी के या पॉलिटिकल गवर्नमेंट की, वो बिल्कुल डिफरेंट है। फिर आप देखिए कि हर पॉलिटिकल गवर्नमेंट आके कहती है कि हम अपने अखराजात को कम करेंगे, वो बढ़ा देते हैं, वो साइज ऑफ गवर्नमेंट को बढ़ा देते हैं। फिर हमारी अभी देखिए 1 महीना पहले 40 के करीब बड़ी गाड़ियां जो हैं पंजाब हुकूमत ने अपने वजीरों के लिए खरीदी हैं। एक ऐसा मुल्क जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो इकॉनमी के वाइज जो है वो कोलैप्स होता जा रहा है, वहाँ किस किस्म की लग्जरीज आपको चाहिए? इतने बड़े बड़े घर, इतने बड़े बड़े प्राइम मिनिस्टर हाउस, इतने बड़े बड़े ईवान सदर, चीफ जस्टिस के अखराजात देखें, जो जजेस हैं हमारे, उनको देखिए किस किस्म की लग्जरीज आपने दी हुई है, ब्यूरोक्रेट्स को देखें। यानी मैं हैरान होता हूँ, एक ऐसा मुल्क जहाँ पे इकॉनमी के इस वक्त कोलैप्स हुई हुई है, वहाँ 10-10 कनाल के घरों के अंदर ब्यूरोक्रेट्स रहते हैं, फिर उनको गाड़ियां हैं, फिर उनके घरों नौकर चौकर हैं। यानी ये सारी चीजें रख के आप क्या साबित करना चाहते हैं? इकॉनमी को डील करना चाहते हैं? मैं नहीं समझता कि इस तरह। ये तो लगता है ऐसे जैसे हमने एक रूलिंग एलीट क्लब है, उसको पालने के लिए पाकिस्तान बनाया हुआ है। यानी इस रूलिंग एलीट के मफादात को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए हमने ये मुल्क बनाया हुआ है, और बाकी सारे लोग जो हैं, करोड़ों लोग जो हैं, उन्होंने कुर्बानी देनी है, उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। तो मुझे तो ये मॉडल ही वायबल नहीं लगता, जिस कॉन्टेक्स्ट में हमने पॉलिटिकल मॉडल, एडमिनिस्ट्रेटिव मॉडल और इकॉनमी का मॉडल बनाया हुआ है। मेरे नज़दीक तो ये वायबिलिटी नहीं है, और ये हमारे लिए मसाइल पैदा करता रहेगा। बिल्कुल ठीक है, सलमान आबिद साहब का पॉइंट है। मुझे ब्रेक पर जाना है, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे सियासी अदम इस्तेहकाम जो इस वक्त है उसका खात्मा कैसे होगा, और रुपए की बेकदरी का सिलसिला आखिर कहाँ जाकर रुकेगा। ब्रेक के बाद इस पर बात होगी। वेलकम बैक। मुख्तलिफ माहिरीन का ये भी मौक़िफ़ है कि जो सियासी अदम इस्तेहकाम है उसके साथ मुआशी इस्तेहकाम जुड़ा है। जब तक सियासी अदम इस्तेहकाम का खात्मा नहीं होगा, मुआशी इस्तेहकाम पाकिस्तान में आ ही नहीं सकता। डॉक्टर कैस असलम साहब ने भी इस पर रोशनी डाली कि जब एक मजबूत हुकूमत होगी तो IMF के साथ भी उस तरह डील होगी, और तमाम जो इस वक्त स्टेक होल्डर्स हैं वो मजबूत हुकूमत के साथ ही बेहतर काम कर सकते हैं। मुबश्शिर बुखारी साहब, सियासी अदम इस्तेहकाम का खात्मा आखिर कैसे होगा? क्या हुकूमत चाहती है सियासी अदम इस्तेहकाम का खात्मा हो? जी देखिए, एक तो मैं उन अफराद में शामिल हूँ जिनकी हमेशा ख्वाहिश रही है कि हमारी जो असम्बलीज हैं वो अपनी मुद्दत पूरी करें, क्योंकि मैंने अपनी तकरीबन 30 साल सहाफ़ती लाइफ में और अपनी 52 साल ज़िंदगी में असम्बलीज को मुद्दत कम पूरी होते हुए देखा है। तो हमारे लिए बड़ा खुशकुन मंजर होता है, लेकिन उसके बावजूद मतलब इस दफ़े हमारी जब इमरान खान साहब की हुकूमत के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस आ रही थी, ठीक है, एक जमहूरी अमल था, लेकिन चूंकि उधर से भी चीज़ें इस तरह कंट्रोल नहीं हो पा रही थी और लगता था सीधे से कोई प्लान ही नहीं है, तो एक उम्मीद थी, या आप उसे कह लें जिसे आप कहते हैं कि खुशफहमी थी, जो कि गलत फहमी थी यकीनन, कि ये जो पुराने खिलाड़ी हैं शायद ये कुछ डिलीवर कर पाए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो नहीं डिलीवर कर पाए। उसके साथ साथ आप ये देखिए, सिर्फ आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए कि हमारा मीडिया, जिसका फर्ज है कि ये जो मुआशी बदहाली फैल रही है इसको ज्यादा से ज्यादा फोकस करे। आप तमाम हेडलाइंस उठा के देख लीजिए, 1 से 2 हेडलाइंस होंगी, वो भी सरसरी सी। आप टॉक शो उठा के देख लीजिए। आपका बहुत शुक्रिया जवाद, आपने इस सेगमेंट में मुईशत को नंबर 1 रखा, लेकिन आप टॉक शो को अगर देखिए तो वही कंस्पिरेसी थियरीज, जो पॉलिटिकल व्हीलिंग डीलिंग गेम्स, वो सारा कुछ टॉपिक होता है, और उस वजह से असल मसाइल से तवज्जो हट जाती है अवाम की भी और समटाइम्स डिसीजन मेकर्स की भी, क्योंकि उनको भी ऐसी
ہم لوگ اس میں ڈال دیتے ہیں کنفیوژن میں کہ وہ اسی طرف آ جاتے ہیں. جو ہی جب سے حکومت تبدیل ہوئی ہے اس وقت سے لے کے آج تک صرف ایک پنجاب کا مسئلہ حل نہیں ہو پا رہا. اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جوڈیشری کو بار بار انوالو کیا جا رہا ہے. جو کام پولیٹیکل لیڈرشپ کے اپنے کرنے والے ہیں, جو کام پارلیمنٹ میں ہونے چاہیے, وہ ہم کورٹس کے ذمہ کر رہے ہیں. نتیجہ کیا ہے, کورٹس بھی سم ٹائمز اپنی ریڈ لائنز کراس کر رہی ہیں. جیسے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے میں ہوا کہ جی ان کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا, جس کے لیے ہمیں, میں تو بڑا واضح ہوں اس بات پہ کہ اس کے لیے ہمیں ایک امینڈمنٹ کی ضرورت تھی. وہ کورٹ نے اپنے ڈیسیشن سے اپنی ایک لائن کراس کی. لیکن یہ بات ٹھیک ہے کہ اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آتی تو معاشی استحکام بھی نہیں آئے گا, کیونکہ عمران خان صاحب پروٹیسٹ موڈ میں رہیں گے اور یہ جوں مہنگائی اور باقی معاشی معاملات خراب ہوتے جائیں گے, عمران خان صاحب کو ایجنڈا فردر ملتا جائے گا, ان کا ایجنڈا ایکسٹینڈ ہوتا جائے گا اور وہ اسی طرح ہی روڈز پہ موجود رہیں گے, جس کا مطلب ہے کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی وہاں پہ رہے گی. ہونا تو آئیڈیلی یہی چاہیے تھا اور ہم ایکسپیکٹ بھی یہی کر رہے تھے کہ آپ اسحاق ڈار صاحب کو صدر پاکستان کے پاس آپ نے بھیجا, بہت اچھا کام کیا, ایک آپ نے برف پگھلانے کا کام شروع کیا. لیکن اگر وہ کام نہیں کیا, عمران خان صاحب اس طرح کنونس نہیں ہوئے, تو آپ کا فرض بنتا تھا, میں پی ڈی ایم کی بات کر رہا ہوں, کہ آپ ایک ڈیلیگیشن بھیجتے عمران خان صاحب کی خیریت دریافت کرنے, کیونکہ ان کو گولیاں تو لگی اور ایک اسی بہانے ایک مزید برف پگھلتی اور آپ پی ٹی آئی کو باقاعدہ نیگوسیشن ٹیبل پہ آنے کی دعوت دیتے اور اس طریقے سے آپ ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی کی طرف ایک قدم اور اٹھا سکتے تھے. یہ بات ٹھیک ہے کہ خان صاحب نہیں چاہتے جب تک الیکشن کی تاریخ آپ نہیں دیتے, لیکن کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ پی ڈی ایم حکومت پہ زیادہ رسپانسبلٹی آتی ہے؟ کیا اس کا یہ مطلب ہوا کہ حکومت کو ایفرٹس نہیں کرنی چاہیے اور اسی طرح بیک ڈور ڈپلومیسی کے ذریعے کام کرنا چاہیے؟ میں اکثر کہتا ہوں کہ ہماری عوام بڑی مظلوم ہے. تو کوئی بھی جماعت ہو, کیونکہ جماعتوں کو اپنے ایجنڈے کو سپورٹ کرنے کے لیے عوام کی ضرورت رہتی ہے, لیکن جب وہ حکومت میں آتے ہیں نہ وہ پالیسیز عوام دوست بناتے ہیں, اور جی پالیسی سے ہٹ کے جب سیاست کے حوالے سے کوئی ٹھیک ہے, اپنے پلان بناتے ہیں اس میں بھی عوام کو شرکت کرتے. بالکل تو ٹھیک ہے. میں طرح کروں گا کہ ایک تو سٹیبلٹی کا طریقہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب اور حکومت نیگوسیشن ٹیبل پہ آ جائے, اور دوسرا طریقہ کار وہی ہے الیکشن. لیکن آج کی تاریخ سے اگر آپ کاؤنٹ کریں تو 3 ماہ تو پھر لگیں گے, تو 3 ماہ کا مطلب ہے کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی اپنی جگہ پہ موجود رہے گی ٹھیک ہے, اور اسی کے ساتھ اب یہ تو خیر معاشی عمران خان صاحب کو بھی استحکام 3 بھی ماہ آتی ہے. سے زیادہ کا وقت نظر آ رہا ہے. پہلے تو مارچ اپریل تھا, لیکن اب انہیں بھی لگ رہا ہے کہ آگے ہوگا. مشرف بخاری صاحب کو پوائنٹ ہے. ڈاکٹر قیس اسلم صاحب, میں نے آپ سے سوال کیا کہ ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ کس حد تک بڑھ رہا ہے, کیونکہ ایل سیز کا نہ کھلنا یا اس میں تاخیر ہونا, یہ کیا اس جانب اشارہ ہے کہ ہم ٹیکنیکلی ڈیفالٹ کر گئے, اور روپے کی بے قدری کا سلسلہ آخر کہاں جا کر رکے گا؟ ڈاکٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, 2 باتیں یہاں میں کہنا چاہ رہا ہوں, بلکہ اگر اجازت دیں تو میں وہ آپ کا جو پہلا سوال ہے اس کا بھی تھوڑا سا کہہ جی دوں جی جی ڈاکٹر. کہ میرے لحاظ سے جب معیشت تگڑی ہوتی ہے تو ڈیموکریسی بھی تگڑی ہوتی ہے. جب معیشت کمزور ہوگی تو ڈیموکریسی کبھی تگڑی نہیں ہو سکتی. دوسرا کہ ہمارے تو ڈیموکریسی 2008 کے بعد سے آئی ہے, یہ شاید تیسری حکومت ہے یا چوتھی حکومت ہے جو پارلیمنٹ پورا اپنا کر رہی ہے. تو یہ سارے جو ہیں جس کو کہتے ہیں ٹیدنگ کے پرابلمز ہیں. بٹ واپس آپ کا جو سوال ہے اس پہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ملک میں ڈالر نہیں ہیں اور اوپن مارکیٹ میں بھی نہیں مل رہے 260 پہ, تو بہت سارے لوگ جنہوں نے قرضے دینے ہیں یا جنہوں نے ادائیگیاں کرنی ہیں وہ تو ڈیفالٹ کر گئے ہیں. حکومت ڈیفالٹ کرتی ہے یا نہیں, یہ تو اسحاق ڈار صاحب نے کہہ دیا کہ وہ جو اسلامک بانڈ تھے ان کے $1 بلین انہوں نے ادا کر دیے ہیں. صرف اب یورو بانڈز رہ گئے ہیں جس کے ادا کرنے ہیں. جہاں تک ملکوں کا قرضہ ہے وہ اس کو ری شیڈول کر دیں گے, سعودی عرب اور چائنا زیادہ تر ہیں وہ کر دیں گے, تو اس لیول پہ ڈیفالٹ تو ہم نہیں کریں گے. آئی ایم ایف بھی سپورٹ کر دے گی. بٹ اکانومی کا بینکرپٹ ہونا, یہ جو آپ کا بجٹ ہے اس کا ان اپروپریٹلی خرچ ہونا, ٹیکس نہ آنا
کیونکہ جب ہے ہی نہیں کاروبار تو ٹیکس کہاں سے لینا ہے آپ نے. یہ سارے اکانومی کو اس لیول پہ جاتے ہیں کہ جہاں ہم پھر اپنی جو سوورنٹی اور انڈیپینڈنس ہیں وہ کھوتے ہیں. جب آپ سوورنٹی اور انڈیپینڈنس کھو لیں گے تو کاغذوں میں یا لفظوں میں ڈیفالٹ نہ ہونا کوئی مقصد نہیں رکھتا. ٹھیک. مقصد یہ ہے کہ یہاں روزگار کے موقع پیدا ہو رہے ہیں, یہاں آپ ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں, امپورٹ جو ہیں وہ اس کے برابر ہیں. آپ کی یہ پالیسیز تو نظر آنی چاہیے. سو ان اے وے ایک ملک جو صرف 90% آپ کا جو ہے وہ قرضہ ہے جی ڈی پی کا, تو ڈیفالٹ آپ تو ان اے وے بینکرپٹ تو ہیں, مگر آپ کی اتنا امپورٹنٹ ملک ہے اسٹریٹجکلی کہ اور پاپولیشن وائز اور نیچرل ریسورسز وائز کہ اس کے دوست ملک اس کو ڈیفالٹ تو ٹیکنیکلی نہیں کرنے دیں گے, مگر اس کا بزنس مین ڈیفالٹ کر رہا ہے, اس کا عام آدمی ڈیفالٹ کر رہا ہے, اس کے بینکس جو ہیں وہ انہوں نے ایک دوسرے کو جو قرضے دینے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ جو ڈالر ڈالر جو ہے وہ تو اسپیکولیٹولی اوپر جاتا ہے, 260 پہ جا کے اس نے نیچے آنا ہے, 230 پہ جا کے وہ پھر اوپر چلا جائے گا. لوگ پیسے بنا رہے ہیں تو ڈالر کی کھیل جو ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کا پوائنٹ ہے, بالکل آپ نے درست فرمایا. سلمان عابد صاحب, سیاسی عدم استحکام کے خاتمے کے لیے آپ کو لگتا ہے حکومت کچھ اقدامات کر بھی رہی ہے؟ دیکھیے حکومت کیا اقدامات کرے گی, حکومت تو اپنے آپ کو بچانے کی کوشش میں لگی ہوئی ہے. جو ان کے خلاف مقدمات تھے وہ نیب کے حوالے سے وہ انہوں نے اپنے کر لی ہیں, پیسہ بنانے کی اس وقت مشینیں لگی ہوئی ہیں. اس لیے حکومت کے پاس تو کوئی اس وقت ایسا روڈ میپ نہیں ہے. اگر ہوتا تو وہ کچھ ریلیف دیتے, جتنے دعوے کیے تھے ڈار صاحب نے وہ سارے کے سارے ناکام ہو گئے ہیں. وزیر خارجہ جو ہے وہ عالمی دوروں کے اوپر ہے ماشاءاللہ, اس سے ہمیں کیا پھر امپیکٹ ہوا ہے وہ دیکھ لیں. اب آپ اس وقت کہاں کھڑے ہیں. اصل میں دیکھیے میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ حکومت نے کچھ سیکھا یا نہیں سیکھا, لیکن ایک چیز اسٹیبلشمنٹ کو بھی سمجھنی چاہیے اور حکومت کو بھی سمجھنی چاہیے. اس وقت اس ملک کا کرائسس جو ہے وہ اتنا سویر ہے کہ یہ صرف پولیٹیکل کرائسس نہیں ہے, بلکہ اس میں پولیٹیکل کرائسس کے ساتھ ساتھ آپ کا اکانومی کا کرائسس ہے, آپ کے انسٹیٹیوشن کا کرائسس ہے اور آپ کی سیکیورٹی کا کرائسس ہے. اب یہ 4 کرائسس ہیں جن کو سے ہم نے ڈیل کرنا ہے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس کا طریقہ کار انتخابات سے فرار ہے, کوئی سمجھتا ہے کہ اس میں عبوری سیٹ اپ بنا کے اس کو لانگ ٹرم لے کے چلا جائے, کوئی سمجھتا ہے کہ معاشی ایمرجنسی لگا کے چلایا جا سکتا ہے, کوئی سمجھتا ہے کہ اس کے ٹیکنوکریٹس کی بیسس پہ چلایا جا سکتا ہے, عدالتوں سے ریلیف لیا جا سکتا ہے, یہ سارے کے سارے تجربے ماضی میں ہو چکے ہیں, سب کے سب فیل ہوئے ہیں, پہلے بھی فیل ہوئے ہیں اور آئندہ بھی فیل ہوں گے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے پاکستان کے اندر اس وقت پولیٹیکل انسرٹنٹی ختم کرنی ہے تو ایک ہی نقطہ ہے, اور وہ نقطہ یہ ہے کہ حکومت اور اپوزیشن بیٹھ کے نئے انتخابات کا طے کر لیں, اور وہ 2 مہینے پہلے بھی ہو جائیں تو کوئی قیامت نہیں آنے والی. انتخابات کروائیں, 5 سال کی حکومت آئے گی, اس کو مینڈیٹ ہوگا, ایک انسرٹنٹی ختم ہوگی. آئی ایم ایف سمیت دیگر اداروں کو پتہ ہوگا کہ یہ 5 سال کے لیے مینڈیٹ والی حکومت آئی ہے, وہ ان کے ساتھ پراپر طریقے سے ڈیل کر سکیں گے, ملک آگے جائے گا. اگر اس کے مقابلے میں آپ مہم جوئی پولیٹیکل ایڈونچر کریں گے تو آپ یاد بات لکھ لیجئے کہ آپ جب تک یہ ایڈونچر کرتے جائیں گے اس سے پاکستان کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. آپ ایم کیو ایم کو ایک کر دیں, آپ عمران خان کا راستہ روک لیں, عمران خان کو ٹیکنیکل بنیاد پہ ناک آؤٹ کرنے کی کوشش کریں, انتخابات سے فرار کرنے کی کوشش کریں, یہ سارے حربے جو ہیں یہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی نتیجہ خیز ہوں گے, بلکہ ہماری اکانومی کو اور زیادہ مشکل صورتحال سے دوچار کر دیں گے. ٹھیک ہے, سلمان عابد صاحب, ڈاکٹر قیس اسلم صاحب اور مبشر بخاری صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام آپ نے دیکھا ناظرین, اس امید کے ساتھ پروگرام کا اختتام کریں گے کہ سال 2023 پاکستان کی معیشت کے لیے اچھی خبروں کا سال ثابت ہو, اور یہ بھی امید کریں گے کہ اس سال سیاستدان اپنی اپنی اناؤں سے ایک قدم پیچھے ہٹیں اور اپنے فیصلوں میں اپنی سیاست یا اپنی سیاسی جماعت نہیں بلکہ پاکستان کو مقدم رکھیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.